अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हिदायतुल्लाह खान है और हस्ब साबिक में आपके सामने अपने यूट्यूब की तरफ से हाजिर हूँ। आज कोई हिस्ट्री बयान करेंगे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की कि ये कहाँ से शुरू हुआ, कैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ओहदे तक पहुँचा, किसकी इनायत इसके साथ थी। तो आइए ज़रा सुनते जाइए। आपने गौर किया होगा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान राजा हर जगह इमरान खान के ख़िलाफ़ खड़ा होता है और मरियम नवाज़ी में आईन और कानून का मजाक उड़ाता है। अवाम ने देख लिया कि पीडीएम की जाली तहरीक बुरी तरह फ्लॉप हुई, लेकिन हमारे किस्मत को देखिए कि हमारे इदारों के डीड किस्म के सरबराह अपनी वफादारी ज़ाहिर करने के लिए मुल्क को दाव पर लगाते हैं। मौजूदा नाजुक सूरत हाल का ज़िम्मेदार चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सुल्तान है। अगर ये जानिबदारी न दिखाता तो आज मुल्क को ये मुश्किलात न देखने पड़ते। इन लोगों को खौफ खुदा बिल्कुल भी न रहा। सारी उम्र हराम के टुकड़ों पर पलने वाले अब भी पीछे नहीं हटते और अपनी गुनाहों में इजाफा करते हैं। यही हाल राजा सिकंदर का है। इसकी उम्र 70 साल है और मरने के करीब है, लेकिन इसने अचानक मुल्क को भूचाल के करीब पहुंचाया। हालांकि इलेक्शन कमीशन को न्यूट्रल होना चाहिए, जैसे कि शरीफ ख़ानदान राना सनाउल्लाह खान के डबल शिफ्ट पर न्यूट्रल रहा, जैसे मरियम नवाज़ और कैप्टन सफदर की कतरी मुलाकातों पर न्यूट्रल रहा, जैसे मुशाहिदुल्लाह खान मरियम औरंगज़ेब के दास्तान सब सामने आने पर न्यूट्रल रहा, जैसे हमज़ा शहबाज शरीफ अहद मलिक के मामले पर न्यूट्रल रहा, जैसे नवाज शरीफ की पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इंडिया की मदद पर न्यूट्रल रहा, जैसे जरदारी और नवाज़ ख़ानदान एक दूसरे के करप्शन पर न्यूट्रल रहे। लेकिन यही इलेक्शन कमीशन एक गैर जानिबदार इदारा होने के बावजूद न्यूट्रल नहीं रहा और हर मौका पर नून लीग को सपोर्ट करता रहा। 2013 में सिर्फ 4 हल्के खुलवाने के लिए इमरान खान ने 126 दिन का धरना दिया था, लेकिन इलेक्शन कमीशन की कान पर जूं नहीं रेंगी थी। लेकिन 10 का इलेक्शन पर मरियम ने सिर्फ 20 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा इलेक्शन का मुतालबा किया था, लेकिन मरियम नवाज़ी में इस चीफ इलेक्शन कमिश्नर और कमीशन ने पूरे हल्के का दोबारा इलेक्शन कराने का हुक्म सादिर फरमाया। सेनेट इलेक्शन में ओपन बैलेट पर इलेक्शन कराने का मुतालबा किया गया। इस पर इलेक्शन कमीशन न माना और फिर मामला पहुंचा सुप्रीम कोर्ट, लेकिन वहां पर भी सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात के वोट को ट्रेसेबल बनाया जाए, लेकिन इलेक्शन कमीशन पर इसका भी असर न हुआ और मरियम नवाज़ी को फोकियत दी और इलेक्शन खुफिया बैलेट के ज़रिए की। फिर इलेक्शन से 2 दिन पहले मूसा गिलानी की वो वीडियो मंजर आम पर आई, लेकिन इलेक्शन कमीशन खामोश रहा और लंबी तान कर सो गया। अब जब गिलानी वोट खरीद कर सेनेटर बना और कौम की मुंह पर ज़ोरदार थप्पड़ मारा, तब भी इलेक्शन कमीशन लंबी तान कर सोया रहा। ये सब कुछ इसलिए होता है कि पाकिस्तान में पैसा बोलता है। मरियम नवाज़ ने खुद कहा कि पैसा नहीं, नून लीग का टिकट चला है। यानी एक तरफ जरदारी पैसों की बात कर रहा था, तो मरियम ने ताने के शक्ल में कहा कि हमारी पार्टी का टिकट चला है। मुल्क के मुमताज़ कानूनदान एतजाज़ हसन ने कहा कि मरियम इस बात पर जेल जा सकती है और ताहयात नाअहल हो सकती है। वो इलेक्शन जो 10 का इलेक्शन में धांधली और सिंध में पीटीआई के मेंबरान को अगवा करने पर खामोश रहा, फिर इलेक्शन कमीशन पोलिंग से 1 दिन पहले जो अली गिलानी की वो वीडियो मंजर आम पर आती है जिसमें वो करोड़ों पर मेंबरान ख़रीद रहा है, इस पर भी ये इदारा खामोश रहा और यूसुफ गिलानी सेनेटर मुंतखब हुए। इस पर भी इलेक्शन कमीशन खामोश रहता है। इस पर भी इलेक्शन कमीशन लंबी तान कर सो गया और खामोश रहा। लेकिन 2 दिन पहले वफाकी वज़रा की बयान पर इलेक्शन कमीशन ने एक्शन लिया और इमरान खान की तकरीर पर भी नोटिस लिया। आखिर ये इलेक्शन कमिश्नर इतना जानिबदार क्यों है? आइए हम आपको बताते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर मौसूफ कौन है और क्यों ऐसे करता है।
ناظرین، سلطان سکندر ایک مضبوط بیوروکریٹ گھرانے سے تعلق رکھتا ہے۔ اس کے باقی اداروں سے بھی کافی تعلقات ہیں، کافی اثر رسوخ رکھتا ہے۔ اس کا تعلق سرگودا کے علاقی بیرا سے ہے۔ اس کا والد فوج میں میجر تھا۔ سکندر سلطان نواز شریف کے پرسنل سیکرٹری سعید مہدی کے داماد ہے۔ یقیناً اب کہانی کھلنی شروع ہو گئی ہے۔ نواز شریف جب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے اس وقت یہ چیف سیکرٹری پنجاب تعینات تھے۔ اسی سید مہدی نے بے نظیر کے جلسے کو رکوانے کی کوشش کی اور بے نظیر کے جلسے میں سام چھوڑے، جس سے جلسے میں بھگدڑ مچی اور کارکن شہید ہوئے، لیکن اس پر بھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ اسی دوران نواز شریف نے سعید مہدی کے داماد کو یعنی موجودہ چیف الیکشن کمشنر کو بیوروکریسی میں تعینات کیا۔ یہ چیف کمشنر اسلام آباد کی بھی بہنوئی ہے۔ عمران خان کو ناکام بنانے میں یہ پورا مافیا اکٹھا ہوا ہے۔ ذرا اور سنیے اور کانوں کو ہاتھ لگائیے کہ ان کی پہنچ کہاں کہاں تک ہے۔ سکندر سلطان کی بیوی اس وقت FBR میں 21 گریڈ پر تعینات ہے اور کسٹم میں ڈائریکٹر کے طور پر کام سر انجام دے رہی ہے۔ سکندر سلطان نواز شریف کے پرسنل سیکرٹری فواد حسن فواد کی بھی بہت قریبی دوست ہے اور یہ اس وقت دونوں ایک یعنی بیچ میٹ رہ چکے ہیں۔ 1989 میں جب پیپل پارٹی پر سخت کریک ڈاؤن کیا گیا اسلام آباد میں، تو جانتے ہیں اس وقت اسلام آباد کا اسسٹنٹ کمشنر کون تھا؟ وہ بھی یہی موصوف سکندر سلطان تھے، جو اس وقت چیف الیکشن کمشنر ہے۔ پی پی کے خلاف کریک ڈاؤن میں سخت کارروائی پر نواز شریف خوش ہوئی اور اسی کو ڈپٹی کمشنر اسلام آباد تعینات کیا گیا۔ اس کے بعد مسلسل نواز شریف کی خدمت کرتا رہا اور نواز شریف اس کو نوازتا رہا۔ اس دور میں یہ آدمی اتنی ترقی کرتا رہا کہ یہ امیگریشن اور پاسپورٹ کا ڈائریکٹر جنرل رہا اور وہاں پر نواز شریف کے لیے کئی مشکوک لوگوں کو ویزے دیتا رہا۔ اس خدمت کی عوض اس کو سیکرٹری پیٹرولیم کا عہدہ دیا گیا۔ سب جانتے ہیں کہ یہ کتنا منافع بخش عہدہ ہے۔ پھر نواز شریف نے اس کو ریلوے کا سیکرٹری بھی بنایا۔ اس سے الیکشن میں مدد لینے کے لیے کشمیر و گلگت بلتستان کا چیف سیکرٹری بھی بنایا۔ یقیناً اس دوران اس نے کئی کرپشن کی ہوگی جو حکومت کو معلوم ہوں گے، لیکن اس خاندان کا طریقہ کار آپ کو معلوم ہے۔ جب الیکشن کمیشن کے سامنے دھرنا دیتے ہوئے مریم نواز نے کہا تھا کہ میرے پاس سب کی ویڈیوز موجود ہے، اس بیان کے بعد یہ شخص مستقل طور پر مریم نواز کا ذاتی ملازم بنا ہوا ہے۔ یہ منظر آپ سب نے قومی اسمبلی میں دیکھا جب سردار صادق اور شہباز شریف ووٹ ڈالنے آئے تو غداران وطن کے تعظیم میں وہ آفیسر جو پریزائڈ کر رہا تھا کیسے اٹھ کھڑا ہوا، اور جب عمران خان اور اسپیکر آئے تو اس شخص کا رویہ کیا تھا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ جب 2023 میں الیکشن ہوگا تو اس ملک کا کیا حشر اس ادارے کی وجہ سے بنے گا۔ ادارے کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ ادارے کے سربراہ کو وزیر اعظم بھی نہیں ہٹا سکتا۔ انہوں نے یعنی نون لیگ نے ہر ادارے میں ناسور جوڑے ہیں۔ الیکشن کمیشن بھی ایک ادارہ ہے۔ ان کی حرکتیں چیک کریں، کہیں سے لگتے ہیں کہ یہ پاکستان کے خیر خواہ ہے، ان کی رویے سے لگتا ہے کہ یہ مافیاز کے ذاتی ملازم ہے۔ ایکسکیوز می۔ ایک آدمی ویڈیو ثبوت لے کر ان کے سامنے گیا، لیکن اس شخص نے اخلاقیات کا جنازہ نکال دیا۔ ایسے تو اور ادارے بھی شریف فیملی کے جیب میں رہتے ہیں، لیکن الیکشن کمیشن نے تو ذلالت کی انتہا کر دی۔ عمران خان نے غصے سے کہا کہ ان اداروں کو، ان ناسوروں کو ان اداروں سے میں صاف کروں گا۔ وہ اس کرپٹ نظام کو زمین بوس کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ یہ وہ عمران خان ہے کہ یورپ میں لوگ اس کے ساتھ فوٹو کھنچوانا اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں۔ شاہی خاندان ملاقات کے لیے ترلے کرتا تھا، کینسر اسپتال بنا کر کینسر جیسی موذی مرض کو شکست دینے میں کامیاب ہو گیا۔
سیاست میں آیا تو لوگوں کو شعور دیا اور کرپٹ حکمرانوں کو ڈیر کر دیا. وہاں میرے کپتان آپ کیا کریں گے؟ یعنی اتنی ہمت اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی ہے جس کا عام آدمی یعنی اس دنیا میں سوچ بھی نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ پر اسی طرح رہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو ان مافیاز کے چنگل سے جلد از جلد نجات دلائے اور آپ پاکستان کا خدمت کرتے رہے، کیونکہ آپ کے ارادے ہیں خدمت کرنا اور چیلنج کو قبول کرنا. واہ کپتان آپ کا کیا کہنا. بس اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. اجازت چاہنے سے پہلے میں عرض کرتا ہوں کہ آپ میرا چینل سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ وہ باتیں جو میں لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں وہ پہنچے اور آپ کا مدد میرے ساتھ شامل ہو. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے.